ارشاد. فقیروں کا بھی کیا چاہے جہاں بستی بسا بیٹھے, فقیروں کا بھی کیا چاہے جہاں بستی بسا بیٹھے, علی والے جہاں بیٹھے وہیں جنت بنا بیٹھے, فراز دار ہو مقتل ہو زندہ ہو کہ صحرا ہو, جلی عشق علی کی شمع پروانے آ بیٹھے. شاہ صاحب سنیے گا شیر, کوئی موسم کوئی بھی وقت کوئی بھی علاقہ ہو, جہاں ذکر علی چھیڑا وہاں دیوانے آ بیٹھے. علی والوں کا مرنا بھی کوئی مرنے میں مرنا ہے, چلے اپنے مکان سے اور علی کے در پہ جا بیٹھے, علی والے جہاں بیٹھے وہی جنت بنا بیٹھے. اب شیر سنیے کہ جب انسان دنیا سے رخصت ہوتا ہے, بھئی قبر میں موت تو کہتے ہیں نا کہ قبر میں جانا ہی ملاقات رسول ملاقات اہل بیت کا نام ہے نا, جب اس دنیا سے انسان جاتا ہے. اب سنیے گا, دنیا سے جب انسان جا رہا ہے رخصت کرنے والوں کی کیفیت کچھ اور ہے, اور جو جنازے کے اندر جو ہے جو شہید ہو گیا جو سارے سے انتقال کر گیا اس کی کیفیت کچھ اور ہے. اگر وہ عاشق رسول عاشق اہل بیت ہے تو وہ کیا کہتا ہے, مرنے والا شہید ہونے والا کیا کہتا ہے, ادھر رخصت کیا سب نے ادھر آئے علی لینے. رضا سیزوی صاحب کو بڑا خوبصورت شعر ہے, ادھر رخصت کیا سب نے ادھر آئے علی لینے, یہاں سب رو رہے تھے ہم وہاں محفل سجا بیٹھے. اور وہاں محفل سجی کہاں, قبر علی میں جب ذکر علی کی محفل سج گئی تو وہ پاک ہستیاں تشریف لائیں, پھر ایک آواز بلند ہوتی ہے, آواز کیا ہے, یہ کون آیا کون آیا کس تقبال میں سب انبیاء اٹھے, نہ بیٹھے گا کوئی تب تک نہ جب تک فاطمہ بیٹھے, علی والے جہاں بیٹھے وہیں جنت بنا بیٹھے.